बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आसमान से आए दो ऐसे फरिश्ते जो आज भी बाबल के कुएं में उल्टे लटके हुए हैं। ये फरिश्ते ज़मीन पर क्यों आए थे और इन फरिश्तों को बाबल के कुएं में क्यों लटका दिया गया, और इन फरिश्तों ने ऐसा कौन सा गुनाह किया जिसकी वजह से ये क़यामत तक इसी हालत में उल्टे लटके रहेंगे। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हारूत और मारूत कौन थे। ये दोनों करदार फरिश्ते थे या फिर जन्नात और सितारा बनने वाली ज़ोहरा औरत कौन थी, और इसको किस वजह से ज़ोहरा सितारा में तब्दील कर दिया गया। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि इस्लाम में जादू हराम है। इसके बावजूद ये दोनों फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से लोगों को जादू क्यों सिखाया करते थे, और हारूत और मारूत के वाक़या की हकीकत क्या है, इस वाक़या के अंदर कितनी सच्चाई है, और कुरान मजीद में इस वाक़या के बारे में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाता है। नाजरीन, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, बनी इसराइल की रवायत में आता है कि अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को तख्लीक फरमाया और उसको अपनी खिलाफत से नवाजा। वही इंसान जब ज़मीन पर आया तो उसकी नस्ल में से कुछ लोग अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करने लगे और कत्लो गारत और फितना फसाद फैलाने लगे। तो एक दिन फरिश्तों ने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, इंसान तो खून बहाने वाला और फसाद फैलाने वाला है, इसके बावजूद भी इंसान को खलीफा बना दिया गया, जबकि हम हर वक्त तेरी हम्दो सना करते हैं और तेरी नाफरमानी नहीं करते। हम तेरी खिलाफत के ज़्यादा लायक थे। तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों से इरशाद फरमाया कि इंसान को गुस्सा और शहवत दी गई है, इसी वजह से इंसान ज़्यादा गुनाह करता है। और अगर यही चीज़ें और सफ़ात तुम लोगों के अंदर रख दी जाए तो तुम लोग भी इसी तरह बुराई के अंदर मुब्तला हो जाओगे और मेरी नाफरमानी करने लगोगे। तो इस बात पर फरिश्ते बोले, या रब्बुल आलमीन, हम तो गुनाह के करीब ही ना जाएं। तो अल्लाह तबारक ताला ने फरिश्तों को आजमाने के लिए हुक्म इरशाद फरमाया कि अपने फरिश्तों में से दो फरिश्ते चुन लो। फरिश्तों ने अपनी जमात में से दो फरिश्ते चुन लिए जिनका नाम हारूत और मारूत था, जो कि बहुत ही ज़्यादा मुत्तकी और परहेजगार थे और अल्लाह ताला के इबादत गुजार फरिश्ते थे। चुनाचे अल्लाह ताला ने इन दोनों फरिश्तों को बशरा ख्वाहिश देकर गुस्सा और शहवत इनके अंदर रख कर ज़मीन पर उतार दिया। नाजरीन, रवायत में आता है कि ये दोनों फरिश्ते सुबह ज़मीन पर आते और शाम को अल्लाह ताला का इसमें आज़म पढ़ कर आसमान पर चले जाते। ये मामूल इसी तरह चलता रहा। आहिस्ता आहिस्ता ये दोनों फरिश्ते शहर बाबल में पहुंच गए और वहां ये दोनों फरिश्ते लोगों के दरमियान अदलो इंसाफ के फ़ैसले किया करते थे। आहिस्ता आहिस्ता इन दोनों फरिश्तों की शोहरत पूरे बाबल शहर में फैल गई। इसी बाबल शहर के अंदर ज़ोहरा नामी एक हसीना रहती थी जिस पर पूरा शहर जान छिड़कता था, लेकिन ये हसीना अपने शोहर के अलावा किसी की तरफ आंख उठाकर ना देखती थी। एक दिन इन दोनों फरिश्तों ने बाबल की इस हसीनो जमील ज़ोहरा नामी इस औरत को देखा और देखते ही उसके हुस्नो जमाल के जाल में फंस गए और इस पर दिल हार बैठे। ये दोनों फरिश्ते ज़ोहरा नामी औरत के पास गए और इसे अपनी ख्वाहिश पूरी करने का कहा। उस वक़्त ज़ोहरा नामी औरत ये कहने लगी कि मेरा और तुम्हारा दीन अलग अलग है। मैं तुम्हारी ख्वाहिश इस वक्त पूरी करूंगी जब तुम लोग अपना दीन छोड़कर मेरे दीन को कबूल कर लो। तो फरिश्तों ने ज़ोहरा औरत से पूछा कि तुम्हारा मज़हब कौन सा है। तो उसने कहा कि मैं फ़लाँ बुत की पूजा करती हूँ। अगर तुम अपने मज़हब को छोड़कर मेरे इस बुत को खुदा मान लोगे तो मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर दूंगी। फरिश्ते ये बात सुनकर वापस चले गए और इसके मज़हब को कबूल करने से इनकार कर दिया। कुछ दिनों बाद इन दोनों फरिश्तों की मुलाकात उस ज़ोहरा नाम की औरत से हुई और उस औरत के हुस्न जमाल को देखकर उनसे रहा ना गया और उस औरत से कहने लगे कि हम तुम्हारे साथ अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं। उस वक़्त उस औरत ने कहा कि मैं तुम्हारी ख्वाहिश उस वक़्त तक ना पूरी करूँगी जब तक तुम इन तीन कामों में से एक काम ना कर लो। ज़ोहरा की ये बात सुनकर फरिश्तों ने पूछा कि वो तीन काम कौन से हैं। वो औरत कहने लगी कि या तो तुम अपने मज़हब को छोड़कर मेरा मज़हब इख्तियार कर लो और बुतों की पूजा शुरू कर दो, या फिर तुम लोग मेरे शोहर को कत्ल करो क्योंकि वो बहुत गैरत वाला है।
اگر اسے اس بات کا علم ہو گیا تو وہ مجھے قتل کر ڈالے گا، اور یا پھر تم لوگ شراب پیو، اس کے بعد میں تمہاری خواہش پوری کروں گی۔ اسی طرح فرشتوں نے جب اس عورت کی یہ بات سنی تو ایک دم خاموش ہو گئے اور کچھ دیر سوچنے لگے۔ اس وقت فرشتوں نے آپس میں یہ مشورہ کیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے علاوہ بتوں کی پوجا کرنا بہت بڑا گناہ ہے، اور کسی انسان کو قتل کرنا بھی کبیرہ گناہ ہے، اور شراب پینا ان دونوں کے مقابلے میں چھوٹا گناہ ہے۔ کیوں نہ ہم لوگ شراب پی لیں اور اس کے ساتھ اپنی خواہش پوری کر لیں۔ اس طرح یہ دونوں فرشتے شراب پی کر اس عورت کے ساتھ بدکاری کرنے پر راضی ہو گئے۔ چنانچہ یہ دونوں فرشتے اس عورت کے بتائے ہوئے وقت پر اس کے گھر میں پہنچ گئے، اور وہاں پہنچ کر انہوں نے خوب شراب پی اور شراب کے بعد نشے میں دھند ہو گئے۔ اس وقت وہ عورت ان دونوں فرشتوں کے سامنے اپنے کھلے ہوئے بال لے کر بیٹھ گئی۔ جب ان فرشتوں نے اس عورت کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا تو اس عورت نے کہا کہ ٹھہرو، پہلے مجھے وہ کلمات سکھاؤ جس کلمات کو پڑھ کر تم لوگ آسمانوں کی طرف لوٹ جاتے ہو۔ اس وقت یہ دونوں فرشتے اس عورت کے حسن و جمال کو دیکھ کر شہوت کے ہاتھوں مجبور ہو چکے تھے۔ اس طرح ان دونوں فرشتوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم اعظم اس عورت کو سکھایا جس کی مدد سے وہ روزانہ شام کو آسمان کی طرف لوٹ جایا کرتے تھے۔ اس کے بعد ان دونوں فرشتوں نے اس عورت کے ساتھ بدکاری کی۔ اس بدکاری کے دوران اس عورت کا شوہر بھی آ گیا۔ اس عورت کے شوہر نے جب ان دونوں فرشتوں کو اپنی بیوی کے ساتھ بدکاری کرتے ہوئے دیکھا تو اس وقت ان دونوں نے اس کے شوہر کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد ان دونوں فرشتوں نے اس عورت کے خدا یعنی بت کو بھی سجدہ کیا اور شرک کے اندر مبتلا ہو گئے۔ اس طرح جب یہ فرشتے اس عورت کے ساتھ اپنی خواہش پوری کر چکے تو اس کے بعد اس عورت نے وہ کلمات پڑھے جو کلمات فرشتوں نے اس کو سکھائے تھے۔ وہ کلمات پڑھتے ہی وہ عورت آسمانوں کی طرف چلی گئی، اور وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو زہرہ نامی ستارے کے اندر مبتلا کر دیا۔ ادھر جب ان دونوں فرشتوں کو شراب کے نشے سے ہوش آیا تو یہ دونوں فرشتے ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ ہم نے کیا کر دیا۔ جب ان دونوں فرشتوں نے وہ کلمات پڑھ کر آسمان کی طرف جانا چاہا تو یہ دونوں فرشتے آسمان کی طرف نہ جا سکے۔ اس طرح یہ دونوں فرشتے شہوت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کے مستحق قرار پائے، تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں فرشتوں کو یہ اختیار دے دیا، یا تو تم دنیا کی سزا کو اختیار کر لو یا پھر آخرت کی سزا اختیار کریں، کیونکہ یہ فرشتے جانتے تھے کہ آخرت کا عذاب ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب ہے اور وہ دنیا کے مقابلے میں بہت زیادہ دردناک ہے۔ اس لیے ان دونوں فرشتوں نے دنیا کے عذاب کو اختیار کیا، جس پر اللہ تعالیٰ نے ان دونوں فرشتوں کو بابل کے کنویں میں قید کر دیا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت کے قصے کے بارے میں قرآن پاک میں کیا ارشاد فرمایا ہے اور اس واقعہ کے اندر کتنی حقیقت ہے، اور یہ فرشتے لوگوں کو جادو کیوں سکھایا کرتے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 102 میں ارشاد فرماتا ہے، اور انہوں نے اس جادو کے کفریہ کلمات کی پیروی کی جس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں شیطان پڑھا کرتے تھے، اور سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا، کیا البتہ شیاطین ہی کفر کیا کرتے تھے اور ان لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، اور انہوں نے اس جادو کی پیروی کی جو شہر بابل میں 2 فرشتے ہاروت اور ماروت پر اتارا گیا تھا، اور وہ فرشتے اس وقت تک کسی کو کچھ نہ سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہتے کہ ہم تو صرف آزمائش ہیں، تو تم کفر نہ کرو، اور وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جس کے ذریعے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان علیحدگی کرتے، اور اللہ کی اجازت کے بغیر وہ اس جادو سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے، اور ان سے اس چیز کو سیکھتے جو ان کو نقصان پہنچاتے اور ان کو نفع نہ دے۔ بے شک وہ خوب جانتے تھے کہ جس نے اس جادو کو خریدا اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور کیسی بری چیز ہے وہ جس کے بدلے میں انہوں نے اپنے آپ کو فروخت کر ڈالا۔ ناظرین، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان فرشتوں کو جادو سکھانے کو اس لیے کہا کیونکہ اس دور میں شہر بابل کے لوگ جب اللہ تعالیٰ کا نبی کوئی معجزہ دکھاتا تو وہ لوگ اللہ کے نبی کے معجزے کو دیکھ کر یہ کہتے یہ تو جادو ہے۔ معاذ اللہ، اس دور میں نبیوں کو بھی جادوگر کہا جاتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے 2 مقرر فرشتوں کو زمین پر اتارا تاکہ شہر بابل میں لوگوں کو جادو سکھائیں، اور تاکہ ان لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ جادو اور اللہ کے نبی کے معجزے میں کیا فرق ہے۔ اسی وجہ سے یہ دونوں فرشتے زمین پر آئے اور اللہ کے حکم سے جادو سکھاتے رہے۔
اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں مقرر فرشتوں کو یہ حکم بھی فرمایا کہ جو بھی تم سے جادو سیکھنے کے لیے آئے تو پہلے اسے اس بات کی آگاہی کر دینا کہ جادو ایک کفر ہے اور لوگ جادوگروں کی اتباع سے دور رہیں اور میرے نبی پر ایمان لے آئیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ بنی اسرائیل کی روایت میں ہاروت اور ماروت کے جس واقعہ کا ذکر ہے اس واقعہ کے اندر کتنی سچائی ہے۔ کیا واقعہ ہی یہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے گناہوں کے اندر مبتلا ہو سکتے ہیں؟ اور کیا سچ میں ہاروت اور ماروت نے زہرہ نامی عورت کے ساتھ زنا کیا تھا؟ تو اس واقعہ کے بارے میں مفسرین ارشاد فرماتے ہیں کہ اس واقعہ کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فرشتے معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں۔ لیکن اس قصے پر نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث موجود نہیں ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس واقعہ کو جس قدر بیان کیا ہے اور جتنا واقعہ قرآن پاک میں آیا ہے اسی واقعہ پر ہمارا ایمان لانا ضروری ہے، اور ہم اتنے ہی واقعہ پر ایمان لاتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ بنی اسرائیل کی جتنی بھی روایت ہیں وہ تمام کی تمام ضعیف ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے اور وہ وہی کام کرتے ہیں جن کا انہیں اللہ پاک حکم عطا فرماتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا اور مرنا نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔